أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفقه ونفثه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدر محترم، مهمانان عظام، علماء کرام، حاضرین مجلس، خواتین ملت، مجھے جس موضوع پر آپ سے خطاب کرنی ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام، اس کی اہمیت، فضیلت اور اس کی کیفیت کیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اور سلام اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا ذریعہ ہے، اور یہ وہ شرف ہے کہ جس کسی مسلمان کو، جس کسی مومن کو حاصل ہو جائے، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اس کو حاصل ہو جاتی ہیں. یوں تو بے شمار احادیث ہیں درود اور سلام کے فضیلت میں، کچھ احادیث میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صلی علی واحدۃ صلی اللہ علیہ بیہا عشرا، کہ جو شخص ایک مرتبہ صلاۃ کا اہتمام کرتا ہے، جو مسلمان ایک مرتبہ صلاۃ کا اہتمام کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ اس پر صلاۃ بھیجتے ہیں، اپنی رحمتیں نازل کرتے ہیں. ایک مرتبہ صلاۃ کا کوئی مسلمان، کوئی مومن اہتمام کر لے تو اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں، 10 نیکیاں، 10 حسنات اس بندے کے حق میں لکھ دیتا ہے. اور اس کی صراحت پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث سے ہوتی ہے، جس کو ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بندہ مجھ پر ایک مرتبہ صلاۃ کا اہتمام کرے تو اللہ تعالیٰ 10 اپنی رحمتیں نازل کرتا ہے، 10 درجات بلند کرتا ہے، 10 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں، اور 10 گناہ اس کے معاف کیے جاتے ہیں. ایک مرتبہ کوئی صلاۃ کا اہتمام کر لے، اتنا اجر، اتنا ثواب. اللہ 10 رحمتیں نازل کرتے ہیں، 10 درجات جنت میں اس کے بلند کیے جاتے ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور 10 گناہ اس کے معاف کیے جاتے ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ اس سے مزید اللہ تعالیٰ کا فضل دیکھیے، انعام اور اکرام دیکھیے اس بندے کے لیے
जो बंदा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम का अहतमाम करता है कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी बंदा जो भी मुसलमान मुझ पर कसरत के साथ दरूद पढ़ेगा सलात का अहतमाम करेगा तो कल क़ियामत के दिन जन्नत में मुझसे उतना ही करीब रहेगा। जो मुसलमान कसरत के साथ दरूद का अहतमाम करता है सलात का अहतमाम करता है तो जितना ज़्यादा सलात और दरूद का अहतमाम करेगा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नत में उतना ही करीब रहेगा। और इसी हदीस को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक और अंदाज में यूं भी बयान किया कि मुसलमानों कसरत के साथ जुमा के दिन मुझ पर दरूद और सलाम का अहतमाम किया करो, कसरत के साथ जुमा के दिन मुझ पर दरूद और सलाम का अहतमाम किया करो, इसलिए कि जुमा के दिन तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। जुमा के दिन जो दरूद और सलाम का अहतमाम करता है तो जुमा के दिन भेजे गए दरूद और सलाम प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया जाता है। शेखुल इस्लाम तैमिया रहिमहुल्लाह इस हदीस की तफसीर और तशरीह करते हुए फरमाते हैं, पेश किए जाने का मतलब ये नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दरूद बजाते खुद सुनते हों, बजाते खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद भेजने वालों के दरूद को सुनते हों, समात फरमाते हों, ये मतलब नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने कुछ फरिश्तों को मुकर्रर किया है, कुछ फरिश्तों को मुतय्यन किया है, ये फरिश्ते बंदों के दरूद को बंदों के सलाम को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाते हैं, आपके सामने पेश करते हैं। उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा मुझ पर कसरत के साथ दरूद का अहतमाम करता है, कसरत के साथ दरूद भेजता है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जन्नत में उतना ही वो मुझसे करीब रहेगा, जन्नत में मेरा क़ुर्ब हासिल करेगा। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उस बंदे के लिए जो बंदा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का तذکرہ सुनता है, आपका तذکرہ सुनने के बाद आप पर दरूद का अहतमाम नहीं करता, दरूद नहीं भेजता, तो ऐसे बंदे की मजम्मत करते हुए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल बखील, बखील वो इंसान है मन ज़ुकिर तो इंदा हो कि जिसके सामने मेरा तذکرہ आता है, मेरा जिक्र किया जाता है, मेरा जिक्र किए जाने के बावजूद वो मुझ पर दरूद का अहतमाम नहीं करता, दरूद नहीं भेजता, तो ऐसा इंसान बखील है, वो इंसान बखील है। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक और हदीस है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रगीम अनफ रजुल के वो इंसान बर्बाद हो, वो इंसान हलाक हो, तबाह हो, बर्बाद हो कि जिसके सामने मेरा तذکرہ किया जाता है, मेरा जिक्र आता है, मेरा जिक्र आने के बावजूद दरूद और सलाम का अहतमाम नहीं करता, दरूद नहीं पढ़ता, दरूद का अहतमाम नहीं करता, ऐसा इंसान बर्बाद हो, ऐसे इंसान की नाक खाक आलूद हो। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, दरूद और सलाम का अहतमाम करना ये ईमान वालों की निशानी है, ईमान वालों की अलामत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की निशानी है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास एक सहाबी आए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से फरमाया कि या रसूल अल्लाह मैं दुआ करता हूँ, अपनी दुआ में से कितना हिस्सा दरूद के लिए खास करूं, कितना हिस्सा दरूद के लिए निकालूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जितना तुम पसंद करते हो, जितना तुम चाहते हो। सहाबी कहते हैं असलुस एक तिहाई हिस्सा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम ज्यादा करो तो ये तुम्हारे हक में ज्यादा बेहतर है,
ज्यादा अच्छा है। सहाबी कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैं अपनी दुआ का निस्व हिस्सा आप पर दरूद के लिए सलात के लिए मुख्तस कर दूंगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया और ज्यादा करो तो ये तुम्हारे हक में मजीद बेहतर है। सहाबी फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह, मैं अपनी सारी दुआ आपके लिए आप पर दरूद के लिए खास कर दूंगा। सारी दुआ मैं अपने नफ्स के लिए जब भी दुआ मांगना चाहूं, दुआ करना चाहूं, तो अपनी दुआ का सारा हिस्सा आप पर दरूद के लिए खास कर दूंगा और अपने नफ्स के लिए कुछ मैं तलब नहीं करूंगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इसी हदीस के बाद अल्फाज हैं जिसको अइमा ने हसन करार दिया कि अगर कोई मुसलमान अपनी हाजत अल्लाह ताला के सामने पेश करना चाहता है, अल्लाह से मांगना चाहता है, अल्लाह से तलब करना चाहता है, लेकिन मांगते हुए तलब करते हुए सारी दुआ को दरूद पर ख़त्म कर देता है, तो जो मांगना चाहता था, जो तलब करना चाहता था, जो चीज़ पूछना चाहता था, अल्लाह ताला मांगे बगैर दरूद पर चूंकि उसने अपनी दुआ को ख़त्म कर दिया है, अल्लाह दरूद का सवाब भी अता करेगा और जो चीज़ मांगना चाहता था अल्लाह ताला उसकी ज़रूरत को भी पूरा कर देगा, उसकी हाजत भी पूरी हो जाएगी, उसकी ज़रूरत भी मुकम्मल हो जाएगी। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, दरूद भेजने की कैफियत क्या है, तरीक़ा क्या है? काब इब्ने उजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मशहूर हदीस है कि सहाबा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से पूछते हैं कि अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को हुक्म दिया है सलात और सलाम का, सलात और सलाम की कैफियत क्या होनी चाहिए, कैसे आप पर दरूद भेजें, तरीका क्या है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरूद भेजने का तरीका बयान कर दिया, कैफियत सिखला दी, तरीका क्या है, कैफियत क्या है? अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम वाला आल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वाला आल मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम वाला आल इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। सबसे अफजल तरीन कैफियत जिसके अफजल होने के बारे में हाफिज बिन हजर ने, इमाम नववी ने, इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह ने और दीगर अइमा ने सराहत की कि जितने दरूद के सेगे, जितने दरूद के कैफियात पाई जाती हैं सारी कैफियात में, सारे सेगों में अफजल तरीन अगर कोई सेगा पाया जाता है दरूद भेजने के लिए तो यही कैफियत है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर, आले मुहम्मद पर, जैसे अल्लाह ताला ने इब्राहिम और आले इब्राहिम पर दरूद और रहमतों का और बरकतों का नुज़ूल फरमाया, वैसे ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले मोहम्मद के लिए तलब किया जाता है। तो इस सेगे को, इस कैफियत को उलमा ने अफजल तरीन सेगा, अफजल तरीन कैफियत करार दिया है। इसके अलावा दो और मुख्तसर से सेगे हैं दरूद और सलाम के। इमाम नवी रहिमहुल्ला फरमाते हैं कि एक सेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तसर लेकिन दरूद और सलाम दोनों पर मुश्तमिल, अलैहि सलाम। दूसरा सेगा मुसलमान मोहम्मद अलैहि सलाम, इब्राहिम अलैहि सलाम, दरूद का ये सेगा मुसलमानों में अगरचे राइज है, अगरचे मुसलमान आम तौर पर इस सेगे को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह ने इमाम नवी रहिमहुल्लाह के हवाले से नकल करते हुए कहा कि दरूद भेजने का ये जो सेगा है अलैहि वसल्लम, अलैहि वसल्लम, ये जो सेगा है ये मकरूह है, कराहत से खाली नहीं, इसलिए कि अल्लाह ताला ने
درود بھیجنے کے لیے جو کیفیت قرآن مجید میں بیان کیا اور جس کے التزام کا حکم دیا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات کا اہتمام کرتے ہیں. یا ایہا الذین آمنو، اے مومنو تم بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات اور سلام کا اہتمام کرو. اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزوں کو اکٹھا کر دیا، جمع کر دیا، صلات بھی اور سلام بھی. اگر کوئی مسلمان صلات کو سلام سے الگ کر دیتا ہے تو علماء نے کہا کہ اس آیت کی روشنی میں صلات کو سلام سے الگ کرنا یا سلام کو صلات سے الگ کرنا یہ ناپسندیدہ عمل ہے، مکروہ عمل ہے. سلف نے اس سے اجتناب کا حکم دیا. لہذا جب بھی آپ مختصر درود استعمال کریں تو آپ کو چاہیے کہ صلی اللہ علیہ وسلم مختصر سا درود ہے، جامع درود ہے، اور صحابہ تابعین تبع تابعین محدثین اپنی کتابوں میں اسی طریقے کا درود لکھا کرتے تھے. بہت سے مسلمان درود میں اختصار کے عادی ہو گئے ہیں، اختصار کو اپنانا شروع کر دیا ہے، لکھتے ہوئے تحریر کرتے ہوئے بجائے صلی اللہ علیہ وسلم لکھنے کے مکمل درود تحریر کرنے کے انہوں نے سواد لام عین میم یا بسا اوقات سواد اختصار کے ساتھ لکھنا مسلمانوں میں عام ہو گیا، رائج. اور یہ اتنی چیز عام ہے، مسلمان تو عام مسلمان بسا اوقات طلبہ بھی درود لکھتے ہوئے سواد پر اکتفا کرتے ہیں. امام نووی رحمہ اللہ نے اور امام سیوطی نے تدریب الراوی میں اس بات کی صراحت کی کہ یہ طریقہ غیروں کا ہے جس کو مسلمانوں نے اختیار کر لیا، یہ مسلمانوں کا ان کا اپنا طریقہ نہیں، مسلمانوں کا جو طریقہ ہے مکمل درود پیش کرنا صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ تحریر کرتے ہوئے لکھتے ہوئے پورے درود کو لکھ نہیں سکتے کیونکہ لکھنے میں تیزی کا وقت متقاضی ہے، تو ایسی صورت میں آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی زبان سے درود ادا کرتے ہوئے آگے بڑھ جائیں، لکھنے کی ضرورت نہیں، لکھیں تو پورا لکھیں ورنہ زبان سے کہنے پر اکتفا کرتے ہوئے اپنی تحریر کو آگے بڑھا دیں. سواد لکھنا یا سواد لام عین میم، یہ درود مسلمانوں نے درود کا جو اختصار اپنا لیا ہے، اختیار کر لیا ہے، علماء کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو اس سے بچنا چاہیے، احتراز کرنا چاہیے. میرے محترم مسلمان دوستو، درود اور سلام کا معنی کیا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ مفہوم کیا ہے؟ درود اور سلام کے معنی پر اگر آپ نظر ڈالیں قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ اور اس کے فرشتے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات کا اہتمام کرتے ہیں. صلات کا اہتمام کیا جاتا ہے، صلات کا مطلب کیا ہے اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا جائے، صلات کا مطلب کیا ہے اگر فرشتوں کی طرف سے بھیجا جائے، اور صلات کا مطلب کیا ہے اگر مومن اور عام مسلمانوں کی طرف سے بھیجا جائے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں اس آیت کو ذکر کیا. آیت کو ذکر کرنے کے بعد ابو العالیہ رحمہ اللہ کے قول کو ذکر کیا کہ ان اللہ و ملائکتہ، کہ اللہ تعالیٰ صلات کا اہتمام کرتے ہیں، اس کا معنی یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے اپنے رسول کی تعریف کرتے ہیں. اپنے رسول کی تعریف کس کی جانب سے؟ رب العالمین کی جانب سے. کس کے پاس؟ فرشتوں کے پاس. اس رسول کا کیا مقام ہوگا، کیا مرتبہ ہوگا، اس کی عظمت کے کیا کہنے، جس کا تذکرہ رب العالمین
तारीफ के अंदाज में अपने फरिश्तों के सामने करे, उसका मर्तबा, उसका मकाम, उसकी अजमत क्या दुनिया का कोई इंसान हासिल कर सकता है? ये मकाम, ये मर्तबा सिर्फ प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास। अल्लाह ताला तारीफ करते हैं अपने नबी की, अपने रसूल की, अपने खलील की फरिश्तों के सामने। और फरिश्ते जब सलात का एहतमाम करते हैं, फरिश्ते सलात का एहतमाम करते हैं, तो फरिश्तों के सलात से मुराद अल्लाह ताला से उसकी रहमत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मांगना, रहमत को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तलब करना। वैसे तो अल्लाह ताला की बहुत ज्यादा रहमतें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुख्तस हैं, लेकिन मज़ीद रहमत का मुतालबा करना, असल रहमत तो हासिल है लेकिन मज़ीद रहमत का मुतालबा करना, ये फरिश्तों की तरफ से सलात का मतलब है। और जब मोमिन सलात का एहतमाम करते हैं, सलाम पढ़ते हैं, तो मोमिनों का सलात, इससे मुराद प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस शरीयत को लेकर दुनिया में आए थे, इस शरीयत की सरबलंदी के लिए, इस शरीयत के आम होने के लिए, इस शरीयत के गलबे के लिए दुनिया में दुआ करते हैं, और आपके मकाम की सरबलंदी के लिए, आपके जिक्र के दुनिया में आम होने के लिए, वरफअना लक ज़िक्रक, अल्लाह ताला ने आपका दर्जा यूं ही दुनिया में बुलंद कर दिया है, लेकिन मजीद बुलंद होने के लिए, मजीद शरीयत आम होने के लिए, दीन के कायम होने के लिए, गोया के जब दरूद पढ़ता है तो इन सारी चीज़ों के लिए दुनिया में अल्लाह ताला से मुतालबा करता है कि आपकी शरीयत आम हो जाए, आपकी सुन्नत पर अमल हो जाए, आपका जिक्र खैर सारी दुनिया के कोने कोने चप्पे चप्पे में फैल जाए। और जब सलात का एहतमाम करता है तो इससे मुराद आखिरत में कि अल्लाह ताला ने जिन चीज़ों का वायदा प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए किया है, उन चीज़ों को अता करने के लिए, देने के लिए कि अल्लाह ताला ने वादा किया प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश को कल क़ियामत के दिन बंदों के हक में, उम्मतियों के हक में कबूल करेगा। इस शिफात के अल्लाह ताला से मांगते हुए कि ऐ अल्लाह आपकी सिफारिश को कबूल कर ले, दुआ करता है बंदा। अल्लाह ताला ने मकाम महमूद अता करने का वायदा किया, वो बैस हु मकामम महमूदा, बंदा दुआ करता है, मांगता है कि मकाम महमूद जिसका तूने वायदा किया है, ये मकाम महमूद अता कर दे किसको? प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो जब बंदा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दुरूद और सलाम का एहतमाम करता है, गोया के दुनिया और आखिरत की जितनी भलाइयाँ हैं, जितने खैरात हैं, जितने रहमतें हैं, जितने अल्लाह के इनामात हैं, ये सारे इनामात प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तलब करता है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मांगता है। इसीलिए मुसलमानों को चाहिए कि हमेशा दरूद और सलाम का एहतमाम किया करें, सारी जिंदगी दरूद से इबारत होनी चाहिए। मुहद्दिसीन का तर्ज अमल देख लें, और इस बाब में मुहद्दिसीन प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़ियामत के दिन सबसे करीब होंगे। वजह क्या है? हदीस पढ़ते हैं, हदीस की तिलावत होती है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आता है, तो कहते हैं قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद का सबसे ज़्यादा एहतमाम करने वाले, चूँकि हदीस पढ़ने पढ़ाने वाले, हदीस लिखने और लिखाने वाले, इसीलिए क़ियामत के दिन रुतबे के एतबार से, मकाम और मंजिलत के एतबार से सबसे ज़्यादा करीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही गुरु होगा। यूँ तो दरूद भेजने के कई मकामात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किए, सारे मकामात का इहाता तो नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ मकामात की तरफ मैं इशारा करने की कोशिश करूँगा। तशहुदे अव्वल में दरूद भेजना मसनून है, बंदा नमाज पढ़ता है, नमाज का एहतमाम करता है, तीन रकात वाली नमाज है, चार रकात वाली नमाज है, पहले तशहुद में बैठता है,
تو پہلے تشہد میں درود کا اہتمام کرنا یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک حدیث سے اس کے لیے استدلال کرتے ہوئے کہا کہ تشہد اول میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کا اہتمام کرنا یہ مسنون ہے، تشہد ثانی میں درود بھیجنا یہ واجب ہے، یہ واجب ہے، ضروری ہے۔ مسلمان کی نماز اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتی جب تک وہ تشہد ثانی میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کا اہتمام نہ کر لے۔ انسان زندگی بسر کرتا ہے صبح شام کے اوقات میں، صبح شام کے اوقات میں، صبح میں شام میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آدمی 10 مرتبہ درود کا اہتمام کر لے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح 10 مرتبہ، شام 10 مرتبہ، صبح سے مراد فجر کے بعد سے لے کر سورج نکلنے تک، اور شام میں عصر کے بعد سے لے کر سورج غروب ہونے تک، صبح میں سورج طلوع ہونے سے پہلے، شام میں سورج غروب ہونے سے پہلے 10 مرتبہ پیاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج لے، تو کل قیامت کے دن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حق میں سفارش کریں گے، شفاعت نصیب ہوگی۔ کس مسلمان کی خواہش نہیں، تمنا نہیں کہ قیامت کے دن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اس کو حاصل ہو جائے۔ انسان اذان کے بعد کی جو دعا کا اہتمام کرتا ہے، اذان کے بعد کی دعا کا اہتمام کرنے سے پہلے درود بھیجنا چاہیے، اذان کے کلمات اس کے کانوں تک پہنچتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذان کے کلمات کو تم سنتے ہو، مؤذن جیسے کہتا ہے ویسے ہی ان کلمات کا جواب دو۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا ثم صلوا علی، پھر اس پر، اس کے بعد مجھ پر درود کا اہتمام کرو، مجھ پر درود کا اہتمام کرو، اس کے بعد اذان کے بعد کا جو ذکر ہے وہ پڑھا کرو۔ جو آدمی اس کا اہتمام کر لے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن میں اس کے حق میں سفارش کروں گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی۔ بعض مسلمانوں نے معاملہ الگ کر دیا، سنت سے بدعت میں چلے گئے۔ سنت تو یہ تھی کہ مسلمان اذان کے کلمات سنتا ہے، اذان کے کلمات جیسے اس کے کانوں تک پہنچتے ہیں ویسے ہی ان کا جواب دے، اور اس کے بعد درود اور سلام کا اہتمام کرے، اس کے بعد دعا پڑھے، یہ طریقہ تھا، یہ سنت تھی۔ لیکن آج کل آپ نے دیکھا اذان کے کلمات سے پہلے بعض مؤذن درود کا اہتمام کرتے ہیں۔ میرے دوستو، یہ سنت ہے جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کیا، لیکن مؤذن کا اذان سے قبل درود کا اہتمام کرنا کسی بھی حدیث سے آپ ثابت نہیں کر سکتے، نہ ہی صحابہ کا اس پر عمل ہے، نہ ہی تابعین اور ائمہ کا عمل ہے۔ ایسا عمل کیوں کرتے ہو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو دور کر دے، قریب ہونا چاہتے ہو تو سنت کو اختیار کرو، اور اگر آپ سے دور ہونا چاہتے ہو تو ایسی صورت میں بدعتیں شوق سے کیا کرو، یہ بدعت ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام پر درود اور سلام کے بھیجنے کے جو جگہ ہیں، مسلمان دعا کرتا ہے، دعا مانگتا ہے، دعا کرتے ہوئے اللہ کی حمد اور ثنا ہونی چاہیے، پھر درود ہونا چاہیے، پھر درود ہونا چاہیے۔ اس کے بعد بندہ جو اپنے لیے مانگتا ہے، طلب کرتا ہے، اگر اللہ کی تعریف کر لیا، درود کا اہتمام کر لیا، اللہ سے مانگ لیا، طلب کر لیا، اللہ تعالیٰ یقیناً جو چیز مانگتا ہے اس کو عطا کرتا ہے، کیونکہ اس نے جو شروط تھیں ان شروط کی تکمیل کر دی۔ شروط کیا ہیں؟ دعا سے پہلے اللہ کی تعریف کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا، ان چیزوں کو اس نے مکمل کر لیا، تو چونکہ یہ چیزیں مکمل ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ جو مانگتا ہے، جس چیز کا وہ مطالبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے مطالبات کو یقیناً پورا کرے گا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، مسجد میں داخل ہوتے ہوئے، مسجد سے نکلتے ہوئے درود اور سلام کا اہتمام کرنا، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ابن ماجہ کی روایت ہے کہ جب اللہ کے نبی علیہ السلام
مسجد میں داخل ہوتے، مسجد میں قدم رکھتے، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، مسجد سے نکلتے درود اور سلام کا اہتمام کرتے، بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم انی اسألوک من فضلک۔ مسجد میں داخل ہوتے ہوئے، مسجد سے نکلتے ہوئے مسلمان کو چاہیے کہ درود اور سلام کا اہتمام کرے۔ اسی طریقے سے جس مجلس میں وہ بیٹھتا ہے، کسی بھی مجلس میں بیٹھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد اور ثنا کے ساتھ درود کا اہتمام بھی ہونا چاہیے۔ درود کا اہتمام خصوصیت کے ساتھ مجالس میں ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا ذکر سنتا ہے تو جیسے ہی آپ کا ذکر سنتا ہے، آپ کا ذکر آتا ہے، آپ کا ذکر سننے کے ساتھ، آپ کا ذکر آنے کے ساتھ مسلمانوں کو درود کا اہتمام کرنا چاہیے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، اپنی بات کو ختم کرنے سے قبل، بہت سارے مسلمان وہ کتابچے، وہ نشرات، وہ پمفلیٹ جو آج کل مارکیٹ میں پائے جاتے ہیں، بازاروں میں عام ہیں، کچھ عربی زبان میں، کچھ اردو زبانوں میں درود اور سلام کے مختلف صیغے انہوں نے اس میں جمع کر دیے ہیں۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کے حوالے سے میں نے شروع میں ذکر کیا کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب فتح الباری میں درود کے سارے صیغوں کو بالاستعاب جمع کرنے کی کوشش کی، اور اس میں سب سے افضل ترین یہی صیغہ جو میں نے شروع میں آپ کے سامنے رکھا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ بعض روایتوں میں ازواجہ و ذریتہ کے الفاظ کا اضافہ ہے، اور بعض میں آل محمد کا دونوں جگہ تذکرہ نہیں ہے، اور بعض میں آل ابراہیم کا تذکرہ نہیں ہے۔ مختلف صیغے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے بیان کیے، اور مختصر سے صیغے امام نووی رحمہ اللہ نے بیان کیے۔ یہ مختصر سے صیغے ہیں اور متول صیغے ہیں۔ اس کے علاوہ جو درود آپ کو مارکیٹ کی کتابوں میں نظر آئے گی، بسا اوقات ان کتابوں میں آپ کو شرکیہ الفاظ دکھائی دیں گے، شرکیہ کلمات۔ آپ نے قصیدہ بردہ اور اسی طریقے سے قصیدہ حمزہ کا نام سنا ہوگا۔ مسلمان نمازوں کے بعد عموماً یہ کتابیں لے کر، یہ کتابچے لے کر درود پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں۔ ان کتابوں میں بسا اوقات غلو یہاں تک کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو سارے اختیارات ہیں، وہ سارے اختیارات دیے گئے کس کو؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ جبکہ اللہ کے نبی علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے مقرب ہیں، اس کے باوجود سارے اختیارات کس کے ہاتھ میں؟ رب العالمین کے ہاتھ میں۔ ایک شعر ہے، فَإِنَّ مِن جَوْدِكَ الدُّنْيَا وَذَرَّتَهَا وَمِنْ عِلْمِكَ عِلْمِ اللَّهُ وَالْقَلَمُ، کہ آپ ہی کے وجود سے دنیا کا وجود ہے، اور لوح اور قلم کے مالک کون؟ پیاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر لو اور قلم کے مالک پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو اللہ کے لیے باقی کیا بچا؟ اللہ کا کیا اختیار باقی رہا؟ رب کی کیا خصوصیت باقی رہی؟ اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ جو درود حدیث میں بیان کیا گیا ہے، جس صیغے کا ذکر احادیث میں آیا ہے، اسی صیغے پر اکتفا کریں، اس سے تجاوز نہ کریں۔ یاد رکھیں، اگر آپ نے ایسا کیا، تجاوز کیا، تو سنت سے نکل کر کس میں داخل ہو جائیں گے؟ بدعت میں داخل ہو جائیں گے، جن کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر کے مقام پر اپنی برات کا ان سے اعلان کر دیں گے، کچھ امتی لائے جائیں گے۔ حوض کوثر پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانی پلانے والے ہیں، آپ کے امتی آئیں گے، نشانات وضو سے ان کی پیشانیاں چمک رہی ہیں، فرشتے حائل ہو جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ یہ تو میری امت کے لوگ ہیں، انہیں آنے دو، حوض کا پانی پینے دو۔ فرشتے کہیں گے، فَإِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا أَحْدَثُ بَعْدَكَ، آپ کو پتا نہیں کہ آپ کے بعد کتنی بدعتیں انہوں نے ایجاد کر لی۔
کتنی بدعتوں کا ارتکاب کیا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام یہ سن کر فرمائیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، کہ دوری ہو اس انسان کے لیے جس نے میرے بعد میری شریعت کو بدل دیا ہے. ذرا بتاؤ جو درود اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتایا اس درود سے کوئی افضل صیغہ اور ہو سکتا ہے؟ آپ کا بتایا ہوا، آپ کا سکھایا ہوا، آپ کا تعلیم دیا ہوا درود اگر مسلمان چھوڑ دیں یہ مسلمانوں کی بدنصیبی ہوگی، بدقسمتی ہوگی. لہذا جو درود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، جو سکھایا، اسی درود کا مسلمانوں کو التزام کرنا چاہیے. اور جو کتابچے مختلف مارکیٹ میں دستیاب ہیں ان سے کنارہ کشی اختیار کرتے ہوئے اپنے آپ کو بدعت سے بچانا چاہیے. رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو کتاب اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.